السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو۔ دوستو، آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے گاڑی کے ساتھ جو بہت خوبصورت اور بہت اچھے کنڈیشن میں ہیں۔ تو دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک بھی کر دیجیے۔ دوستو، یہ ٹویٹا XLI 2005 ماڈل ہے جو بہت ہی اچھے اور زبردست کنڈیشن میں ہے۔ اس کا انجن آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں، انجن جو اس کا ہے اوکے ہے، بالکل زبردست ہے۔ اس کے انجن میں کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، اس کا انجن میں کوئی بھی پرابلم نہیں ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو، یہ جو ہے گاڑی کا فرنٹ سائیڈ ہے دوستو، بہت ہی اچھے اور خوبصورت گاڑی ہے۔ کوئی اسکریچ وغیرہ نہیں ہے دوستو، کوئی میجر ایکسیڈنٹ نہیں ہے، کوئی چھوٹا موٹا ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہے۔ اوریجنل پینٹ ہے دوستو، XLI ٹویٹا 2005 ماڈل ہے جو بہت مناسب پرائس میں ہے دوستو، اور گاڑی میں کوئی فالٹ نہیں ہے۔ اس کا الاؤ ریمپ ہے دوستو، ٹائر کا کنڈیشن اس کا جو ہے بالکل نیا ہے، اور اس کا جو ہے بیک کیمرہ ہے، DVD سسٹم ہے دوستو۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اندر کا، گاڑی کے اندر کی کنڈیشن ہے بہت ہی زبردست ہے، اور اس کا جو اے سی ہے وہ بھی چلے، اس کا بھی گارنٹی ہے، اے سی بھی زبردست ہے، گاڑی پیٹرول میں ہے دوستو۔ یہ اس کا جو ہے فرنٹ لائٹ کا، آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو ویڈیو میں، کوئی اسکریچ نہیں ہے گاڑی میں، کوئی ڈینٹنگ پینٹنگ نہیں ہوا دوستو۔ یہ الاؤ ریمپ ہے اس کا دوستو، اور ٹائر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل نئی ٹائر ہے اس کے، اور بہت ہی مناسب قیمت ہے دوستو۔ جو بھائی بیچ رہے ہیں وہ بولتے ہیں کہ ہم بہت، یعنی ہم کو پیسوں کی ضرورت ہے، تو وہ بیچ رہے ہیں دوستو، بہت ہی مناسب قیمت ہے دوستو۔ اور گاڑی کا جو کنڈیشن ہے بہت ہی اچھا ہے، بالکل زبردست۔ بھائی نے فیملی یوز کے لیے رکھا، فیملی کے لیے گاڑی رکھا تھا، گاڑی میں کوئی فالٹ نہیں ہے، اور اس کا جو ڈاکومنٹ ہے وہ بھی اوریجنل ہے دوستو، ڈاکومنٹ میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، ٹوکن وغیرہ اس کا سب اوکے ہے، گاڑی میں کوئی بھی اندر باہر کوئی اسکریچ وغیرہ نہیں ہے، کوئی میجر ایکسیڈنٹ نہیں ہے، کوئی چھوٹا موٹا ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہے دوستو۔ گاڑی بہت ہی اچھے کنڈیشن میں ہے، اے سی اس کا چلے دوستو، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں بالکل صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، گاڑی میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تو جس بھائی کو بھی چاہیے یا جو بھائی لینا چاہتا ہے گاڑی کو، گاڑی کے بارے میں اگر آپ کو مزید معلومات حاصل کرنا ہے، یا جو ہے گاڑی جو بھائی جس کو پسند ہے اگر وہ لینا چاہتا ہے، تو ڈسکرپشن میں جائیے دوستو۔ ڈسکرپشن میں ہم جو بھائی بھیج رہے ہیں، جو گاڑی کا مالک ہے، جو آنر ہے، اس کا جو موبائل نمبر ہے، اس کا جو کانٹیکٹ نمبر ہے، وہ ہم جو ہے ڈسکرپشن میں مینشن کر دیں گے، تو آپ اس کے ساتھ ڈائریکٹلی کال کر کے بات کر سکتا ہے دوستو۔ دوستو، ٹویٹا XLI 2005 ماڈل ہے جو بہت خوبصورت اور اچھی کنڈیشن میں ہے، صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، فیملی کے لیے بھی بہت اچھی ہے، کوئی ڈینٹنگ پینٹنگ اس میں نہیں ہوا دوستو۔ ٹائر جو اس کا ہے، 5 ٹائر جو اس کے نئے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں دوستو، اور اس کا جو ریمپ ہے الاؤ ریمپ ہے، اور اے سی جو اس کا ہے چلے، اے سی کا بھی گارنٹی ہے، زبردست ہے اے سی آن ہے دوستو، اور اس کا جو انجن ہے اس میں کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، اور ڈاکومنٹ بھی جو ہے سب اوریجنل ہے، ڈاکومنٹ بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، یعنی کاغذات جو گاڑی کا ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے دوستو۔ تو بہت ہی خوبصورت اور اچھے کنڈیشن میں ہے دوستو۔ تو جو بھائی لینا چاہتا ہے، جس بھائی کو پسند ہے گاڑی، ڈسکرپشن میں جو گاڑی کا مالک ہے اس کا نمبر ہم مینشن کر دیں گے، آپ اس کے ساتھ فائنل پرائس کرنا ہے آپ کو جو، یا لوکیشن کے بارے میں یا گاڑی کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا ہے، تو آپ اس کے ساتھ جو ہے بات ڈائریکٹلی کر سکتے ہیں۔ صاف ستھری یہ گاڑی ہے دوستو، کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، کوئی میجر ایکسیڈنٹ نہیں ہے، کوئی چھوٹا موٹا ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہوا گاڑی میں، اور اپنی ہی حالت میں لیدر کا سیٹ ہے اس کا، آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں، سیٹ میں جو ہے ابھی تک جو ہے پولیتھین شیٹ جو پلاسٹک ہے وہ چڑی ہوئی ہے، تو کوئی اندر سے باہر سے کوئی اسکریچ نہیں ہے، صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، بہت ہی اچھے کنڈیشن میں ہے دوستو۔ تو جو بھائی لینا چاہتا ہے ڈسکرپشن میں جائیے، وہاں جو ہے مالک جو سیلر ہے اس کا کانٹیکٹ نمبر ہم نے دیا ہوا ہے ڈسکرپشن میں، آپ اس کے ساتھ ڈائریکٹلی بات کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، بہت ہی خوبصورت اپنا اچھی گاڑی ہے، جو بھائی لینا چاہتا ہے، بہت ہی مناسب پرائس میں بھی ہے۔ بھائی جو بیچنے والا ہے وہ بولتا ہے کہ ہم کو پیسوں کی ضرورت ہے، تو بہت مناسب پرائس ہے اس کا دوستو۔ تو جو بھائی لینا چاہتا ہے، ڈسکرپشن میں اس کا نمبر ہے، آپ اس کے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے دوستو تو اس کو لائک کر دیجیے، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے دوستو، اور ملتے ہیں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیا گاڑی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔